नूरबानो उसके इंतजार में जाग रही थी। उसने उसे देखते ही कहा, कहाँ चले गए थे आप? एक जरूरी काम से जाना पड़ा। कम से कम मुझे बता तो देते जाने से पहले। इतना मौका ही नहीं था, पहले ही काफी देर हो चुकी थी। नूरबानो उसे वजाहत तलब नजरों से देखती रही, लेकिन वो मजीद कुछ कहने के मूड में नहीं था। कौन थे वो बुजुर्ग जो आपको लेने आए थे? अब्दुल हक ने चौंक कर उसे देखा। वो सादिक ने मुझे बताया था, वो जल्दी से बोली। खुद से तो नहीं बताया होगा, तुमने पूछा होगा, अब्दुल हक ने चुभते हुए लहजे में कहा। कोई जरा है इसमें? नूरबानो ने मासूमियत से पूछा। ये तो तुम्हारे सोचने की बात है, मैं तो बस इतना जानता हूँ कि सादिक ने क्या समझा होगा। क्या समझा होगा? यही कि हम दोनों एक दूसरे पर एतमाद नहीं करते और एक दूसरे से अपने मामलात छुपाते हैं। अल्लाह, ये तो मुझे ख्याल ही नहीं आया, सच, नूरबानो ने इठलाकर कहा। फिर बोली, मगर आप खुद देखें, आपने तो मुझे कुछ भी नहीं बताया। तुमने मौका ही कब दिया? आते ही तफ्तीश शुरू कर दी, अब्दुल हक ने कहा। वरना मुझे तो बताना ही था। अच्छा बाबा, माफ कर दें, अब बताएं तो। इस वक्त नहीं, कल बात करेंगे इस पर। क्यों? इस वक्त क्यों नहीं? भाई, पहले अम्मा को बताऊंगा, उनसे इजाजत लूंगा। नूरबानो को बहुत बुरा लगा, लेकिन उसका तजस्सुस और भड़क उठा। अब्दुल हक ने हमीदा से इजाजत लेने की बात की थी। ऐसी क्या बात है? ऐसे मौकों पर वो हमीदा से बुरी तरह चिढ़ने लगती थी। अब्दुल हक ने देखा, रात की रानी कुछ मुरझा सी गई थी। ये उसकी खफगी की अलामत थी, लेकिन वो कुछ नहीं कर सकता था। अम्मा से बात करने से पहले वो नूरबानो से कैसे बात कर सकता था? लेकिन फिर रात की रानी खुद ही महक उठी, नाजुक बेल दरख्त से लिपट गई। वो एक सहर था जिसने उसे जकड़ लिया था। फिर कुछ देर बाद नूरबानो ने भारी सांसों के दरमियान बिखरती सरगोशी में पूछा, बताइए ना, कहाँ गए थे आप? और ना जाने कैसे, मगर सहर टूट गया। अब्दुल हक को लगा कि किसी ने उसके सर पर बाल्टी भर के ठंडा पानी उंडेल दिया है। कहा ना, पहले अम्मा को बताऊंगा, उसने सर्द लहजे में कहा। नूरबानो को लगा कि उसका जादू तासीर में कुछ कम हो गया है। पहले तो नादरा ने सोचा कि वो अर्जुमंद को सरप्राइज देगी, लेकिन अगले ही लम्हे उसने इस ख्याल को जहन से झटक दिया। ये तो मुमकिन ही नहीं था। उसे तो अर्जुमंद को समझाना था, बहुत कुछ बताना था। नाश्ते के बाद उसने अर्जुमंद से कहा, तुम्हारे लिए खुशखबरी है गुड़िया। अर्जुमंद ने सर उठाकर उसे देखा। मगर आज तो 16 तारीख है फुफ्फो, उसने हैरत से कहा। नादरा को हैरत हुई, क्या वो भी एक एक दिन गिन रही है? ये खुशखबरी तुम्हारे लिए है, बहुत बड़ी। अवतार सिंह, जिन्हें तुमने देखा था, जिनकी तुम तस्वीरें बनाती हो, वो मुसलमान हो चुके हैं। अब उनका नाम अब्दुल हक है। अर्जुमंद की आंखें चमकने लगीं। आपको कैसे पता चला फुफ्फो? आप बेफिक्र रहें फुफ्फो, मुझे तो उनसे भी मोहब्बत है। किससे? आगा जी की बीवी से। इस जवाब ने नादरा को और हैरान कर दिया। तो तुम्हें यह भी मालूम है? जी फुफ्फो, मुझे मालूम है कि वो उनसे बहुत मोहब्बत करते हैं, इसीलिए तो मुझे भी उनसे मोहब्बत हो गई है। नादरा को लगा कि या तो वो पागल हो गई है या अर्जुमंद का दिमाग उलट गया है। अब्दुल हक जानता था कि ये एक बड़ा मसला है। इस बच्ची अर्जुमंद को घर लाने से पहले घर में मवाफिकत की फजा तैयार करना जरूरी था। अम्मा को तो उसने सब कुछ बता दिया था, और अम्मा तो जगत अम्मा थी। उनके पास तो सारी दुनिया के लिए ममता थी। वो सबके लिए दर्दमंद थी, सबसे मोहब्बत करती थी। बल्कि वो तो खुश हुई कि उनकी तन्हाई दूर हो गई। लेकिन नूरबानो टेढ़ी खीर थी। दुश्वारी ये थी कि उसे सब कुछ बताया नहीं जा सकता था, खास तौर पर कोठे से ताल्लुक के बारे में, और उसे मुतमईन करना भी जरूरी था, जबकि उसके लिए झूठ बोलना भी आसान नहीं था, बल्कि वो झूठ बोलने से बचता था। लेकिन किसी की इज्जत के लिए तो झूठ बोलने से नहीं बचा जा सकता। उसके दिल ने कहा, अब मैं तुम्हें बताता हूँ कि रात को मैं कहाँ गया था। उसने नूरबानो से कहा। नूरबानो के लिए तो वो जख्म था। दिल में उसने सोचा, अम्मा को बता आए तो अब मुझे बता रहे हैं। ताहम उसने अपना रद्द-ए-अमल जाहिर नहीं होने दिया। जी बताइए, क्या बात है? दिल्ली में कॉलेज में मेरी एक हम जमात थी, नादरा। रात उसने मुझे बुलवाया था। ये नूरबानो के लिए और तशवीश की बात थी। पाकिस्तान आते हुए नादरा का पूरा खानदान खत्म हो गया। अब्दुल हक ने मजीद कहा, उसके और उसकी भतीजी के सिवा कोई नहीं बचा, जो शायद उस वक्त 4-5 साल की होगी और अब 11-12 साल की होगी। नूरबानो ने सोचा, और वो हम जमात नादरा तो इनके ही बराबर होगी। मैं समझ गई, उसने कहा। अब उनका दुनिया में कोई नहीं है, इसलिए आप उन्हें अपने घर लाकर रखेंगे। ये कोई नई बात तो नहीं? अब्दुल हक को करंट सा लगा। बात बहुत सख्त थी,
लेकिन लहजा ना तो सख्त था ना तंजिया, और ये खुशाइंद बात थी। फिर भी इस मौके पर अपने लहजे में कतियत इख्तियार करना बहुत जरूरी था। ये बात नहीं है, दरअसल नादरा की शादी हो रही है। नूरबानो ने वाज़ेह तौर पर सुकून का सांस लिया। ये तो बहुत अच्छी बात है, आप उसे सरपरस्त बनकर रुखसत कीजिएगा। अब्दुल हक ने उसे गौर से देखा, लेकिन चेहरे का तासुर तंज की गम्माजी नहीं कर रहा था। हाँ इंशाअल्लाह, उसने कहा। ये नादरा की खुशनसीबी है कि उसका घर बसने का सामान हो गया, लेकिन अब उसे अपनी भतीजी अर्जुमंद की फिक्र है। क्यों भाई? जिससे नादरा की शादी हो रही है वो उसे जानती नहीं, उसे अंदाजा नहीं कि बड़ी होती हुई अर्जुमंद वहां महफूज होगी या नहीं। ये तो शहर के अंदेशे वाली बात है, नूरबानो ने कहा। ऐसा होता है नूरबानो, असल में मसला हमारा नहीं, इसलिए हम इसे उस तरह नहीं समझ सकते। अब्दुल हक ने बेहद तहम्मुल से कहा। नादरा ने यहाँ जो 7-8 साल गुजारे हैं वो आसान नहीं थे, इसलिए वो अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार है। भतीजी की तरफ से वो खास तौर पर परेशान है। वो किसी अजनबी पर अपने मामले में तो भरोसा कर सकती है, लेकिन अर्जुमंद के लिए नहीं। तो फिर वो चाहती है कि अर्जुमंद कुछ दिन हमारे यहाँ रहे, फिर जब वो अपने शोहर की तरफ से मुतमईन हो जाएगी तो अर्जुमंद को अपने घर ले जाएगी, और वो मुतमईन ना हुई तो अर्जुमंद हमारे यहाँ ही रहेगी। अब्दुल हक ने अंदर की झुंझुलाहट को दबाते हुए कहा। तो फिर सुने, वो कभी मुतमईन नहीं होगी, नूरबानो ने गुस्से से कहा। वो अपनी बला हमारे सर मंड रही है। क्या मतलब? जवान लड़की को वो अपने साथ रखे ताकि शोहर ही हाथ से निकल जाए, वो इतनी बेवकूफ नहीं है, इसलिए अपने मसले को हमारा मसला बना रही है। अब्दुल हक को भी गुस्सा आ गया, लेकिन वो गुस्सा करना नहीं चाहता था। सब औरतें तुम्हारी तरह नहीं होती। लो, मैं कहां से बीच में आ गई, नूरबानो ने मासूमियत से कहा। उस मासूम बच्ची को भला कह रही हो? और हमारे सर मंडने का तो यही मतलब हुआ ना कि तुम समझती हो मैं तुम्हारे हाथ से निकल जाऊंगा। अब्दुल हक के लिए अब बर्दाश्त करना मुमकिन नहीं था। मैं जानता हूं तुम तंग दिल हो, जरीना से, आपा से, मासूम बच्चों तक से तुम्हें रकाबत महसूस होती है, लेकिन आज जो तुमने कहा वो तो मेरे किरदार पर हमला है। क्या समझती हो तुम मुझे? मैं नाकाबिले एतबार हूं? कैसी बातें करते हैं आप? नूरबानो का अंदाज मुदाफियाना हो गया। मैंने ऐसा कब कहा? मैं तो दुनिया की बात कर रही थी। क्या क्या होता है दुनिया में? दुनिया देखी ही तो नहीं है तुमने, वरना ये नाशुक्रापन क्यों करती? तुम्हें क्या पता है दुनिया का? देखती कि दुनिया में कैसे कैसे मजलूम लोग पड़े हैं, तब दूसरों से हमदर्दी और गमगुसारी का जज्बा पैदा होता। अब्दुल हक के जारिहाना अंदाज ने नूरबानो को सीधा कर दिया, न सिर्फ वक्ती तौर पर बल्कि आगे के लिए भी। उसने जल्दी से मौजू बदला। अरे ये बताएं कि इतने बरसों के बाद नादरा ने आपको कैसे ढूंढ निकाला? वो इम्तिहान के रिजल्ट के साथ तस्वीर भी छपी थी ना मेरी। नूरबानो चंद लम्हे सोचती रही। मगर वो तो आपको अवतार सिंह की हैसियत से जानती होगी, जबकि अखबार में नाम अब्दुल हक का था। उसने खत में यही लिखा था कि अगर मैं कभी अवतार सिंह रहा हूं तो खत पढ़ूं, वरना वापस कर दूं। ओह, अल्लाह कैसे मिलाता है लोगों को, नूरबानो ने बेहद खुलूस से कहा। फिर बोली, तो अब आप उस बच्ची को लेने जा रहे हैं? हाँ, अब्दुल हक ने कहा, और फिर संजीदा हो गया। देखो नूरबानो, उस बच्ची ने 5 साल की उम्र में माँ बाप, बहन भाई, दादा दादी, चचा ताया सब रिश्ते खो दिए। ऐसे लोग बड़े नाजुक होते हैं, उन्हें तो दिलजुई और मोहब्बत की जरूरत होती है। तुम उस पर मेहरबान रहोगी तो अल्लाह खुश होगा। आप बेफिक्र रहें, मैं ये दर्द समझती हूँ। मैं उसका दिल मैला नहीं होने दूंगी, मैं उसका हर तरह ख्याल रखूंगी। और ये जहन में रखो कि मुझ पर शक करोगी तो मैं कभी बर्दाश्त नहीं करूंगा। नूरबानो दिन में ही रात की रानी बन गई। आप पर शक कौन बदबख्त करेगा? एक आप ही पर तो यकीन है हमें। बस आप इतने कीमती हैं हमारे लिए कि आपको खोने के तस्वुर से भी डर लगता है, उसने इठलाकर कहा और अब्दुल हक से लिपट गई। हमेशा की तरह अब्दुल हक मौम हो गया। सिर्फ मौत ही मुझे तुमसे जुदा कर सकती। नूरबानो ने जल्दी से उसके मुंह पर हाथ रख दिया। बस ऐसी बातें ना करें। अब्दुल हक को एहसास था कि नूरबानो की वजह से वो कुछ लेट हो गया है। दाता दरबार के सहन में खड़ा वो इधर उधर देख रहा था कि अकब से किसी ने उसे सलाम किया। उसने पलट कर देखा तो नादरा उसके सामने थी। वो बुरके में थी और उसके साथ 12-13 साल की एक बच्ची थी, जिसने बड़े एहतमाम और सलीके से खुद को दुपट्टे में छुपा रखा था। बच्ची के हाथ में एक थैला था। अब्दुल हक ने सलाम का जवाब दिया और कहा, आओ मेरे साथ। कहाँ? चलो तो। बाहर अब्दुल हक की गाड़ी खड़ी थी।
اس نے اگلی سیٹ کا دروازہ کھولا اور بچی سے کہا، ارجمند آپ آگے بیٹھیں گی میرے ساتھ۔ ارجمند نے حیرت اور خوشی سے اسے دیکھا۔ آپ کو میرا نام معلوم ہے؟ جی ہاں، بیٹھیے۔ ارجمند بیٹھ گئی تو عبدالحق نے پچھلی سیٹ کا دروازہ کھول کر نادرا کو بٹھایا اور پھر خود ڈرائیونگ سیٹ پر آ بیٹھا۔ پھر اس نے گاڑی سٹارٹ کی اور آگے بڑھا دی۔ کہاں جا رہے ہو؟ نادرا نے پوچھا۔ اسے ڈر تھا کہ عبدالحق انہیں اپنے گھر نہ لے جائے، وہاں جہاں سکون سے بیٹھ کر بات کی جا سکے۔ داتا دربار سے زیادہ سکون کہاں ہوگا؟ نادرا نے گہری سانس لے کر کہا۔ ارجمند کے ساتھ وہاں بیٹھنا اچھا نہیں لگتا، تم فکر نہ کرو۔ ڈرائیو کرتے ہوئے عبدالحق کو احساس ہوا کہ ارجمند ٹکٹکی باندھے پلکیں جھپکائے بغیر اسے دیکھ رہی ہے۔ اس نے سر گھمائے بغیر دھیرے سے کہا، کیا بات ہے ارجمند؟ کیا میں آپ کو جانا پہچانا لگ رہا ہوں؟ لگنا کیسا، آپ تو ہیں ہی جانے پہچانے، ارجمند نے بے ساختہ کہا۔ پچھلی نشست سے نادرا کھنکھاری تو اس نے جلدی سے اضافہ کیا، آپ مجھے اجنبی نہیں لگتے۔ عبدالحق نے سوچا، شاید مجھ میں اس کے کسی بچھڑی ہوئی محبوب ہستی کی مشابہت ہوگی، کوئی چچا، بھائی، ماموں اور کون جانے باپ کی ہی ہو۔ یہ تو بہت اچھی بات ہے، مجھے اس بات کی بڑی فکر تھی۔ چند لمحے خاموشی رہی، پھر ارجمند نے اچانک کہا، ایک بات بتائیں، آپ پھپھو کو تو تم کہہ کر مخاطب کرتے ہیں اور مجھے آپ کہتے ہیں، جبکہ پھپھو مجھ سے بڑی ہیں۔ عبدالحق ہنس دیا، واقعی آپ کو تو عجیب لگے گی یہ بات، دراصل میں اور آپ کی پھپھو کالج میں ساتھ پڑھتے تھے تو ہم بے تکلف ہیں، اور آپ سے میں آج ہی ملا ہوں، تو پھر آپ مجھ سے بھی بے تکلف ہو جائیے۔ اس بار عبدالحق اسے دیکھے بغیر نہ رہ سکا، اس کی نگاہوں میں حیرت تھی۔ آپ مجھے بھی تم ہی کہیں، آپ کہتے ہیں تو لگتا ہے بہت دور سے بات کر رہے ہیں۔ نادرا بہت زور سے کھنکھاری۔ ارجی تم بہت بول رہی ہو گڑیا۔ بولنے دو، اچھا لگتا ہے، عبدالحق نے کہا۔ بہت پیاری باتیں کرتی ہے ماشاء اللہ۔ میری باتیں بھی یاد ہے نا ارجی؟ نادرا نے کہا۔ جی پھپھو، سب یاد ہے، سوری پھپھو۔ اسی لمحے عبدالحق نے گاڑی ایک ریسٹورنٹ کے سامنے روک دی۔ ارجمند کو ایسی خوشی کبھی نہیں ملی تھی، وہ تو جیسے ہوا میں اڑ رہی تھی۔ اس بات کا تو اسے یقین تھا کہ اس کے آغا جی اسے ملیں گے، لیکن وہ یہ ضرور سوچتی تھی کہ یہ کیسے ہوگا اور کب ہوگا۔ اس نے انہیں صرف ایک بار دیکھا تھا، اور وہ بھی بازار کی مصنوعی روشنیوں کے درمیان۔ اس کے بعد اس نے بارہا سوچا تھا کہ کیا ان کے چہرے کی وہ روشنی بازاری روشنیوں کی وجہ سے تو نہیں تھی؟ کیا ان کا چہرہ واقعی ایسا ہی روشن ہوگا؟ اور اب وہ دن کی روشنی میں ان کے سامنے تھے، اور ان کا چہرہ رات سے بھی زیادہ روشن تھا، اور ان کی آواز، بات کرنے کا اپنائیت اور محبت بھرا انداز اس چہرے کو اور روشن کر رہا تھا۔ اس کے انداز میں وہ تہذیب اور شائستگی تھی جو ہوش سنبھالنے کے بعد اس نے کہیں بھی نہیں دیکھی تھی۔ ہاں، بابا جان اور دادی کی بھولی بسری یاد ابھرتی تھی۔ وہ اداس ہو گئی۔ مدتوں کے بعد اسے اپنا گھر، اپنے لوگ یاد آئے تھے، لیکن خوشی کے اس دن وہ اداس ہونا نہیں چاہتی تھی۔ وہ ٹکٹکی باندھے انہیں دیکھتی رہی۔ انہیں احساس ہوا۔ انہوں نے پوچھا کہ کیا وہ اسے جانے پہچانے لگتے ہیں؟ اب وہ انہیں کیا بتاتی؟ اس نے جو کہا اس پر پھپھو کھنکھاری۔ وہ اسے احساس دلا رہی تھی کہ یاد دلا رہی تھی۔ پھر گاڑی رکی۔ وہ ایک ریسٹورنٹ تھا۔ آغا جی نے پہلے اس کے لیے دروازہ کھولا اور پھر پھپھو کے لیے۔ وہ ریسٹورنٹ میں داخل ہوئے۔ وہ خاصا خوبصورت تھا۔ آغا جی انہیں ایک فیملی کیبن میں لے گئے۔ ارجمند نے بہت پہلے پرانی باتوں کو یاد کرنا چھوڑ دیا تھا۔ اس سے گھبراہٹ ہوتی تھی، ایسا لگتا تھا کہ دل بند ہو جائے گا، لیکن آغا جی سے مل کر وہ سب یاد آنے لگا تھا۔ اس وقت بھی اسے وہ دن یاد آ گیا جب بابا جان اسے اور امی کو ایسے ہی ایک ریسٹورنٹ میں لے گئے تھے، لیکن ایک فرق تھا۔ آج ماضی کی یادوں سے اسے گھبراہٹ نہیں ہو رہی تھی، بلکہ اچھا لگ رہا تھا۔ وہ بیٹھ گئے۔ آغا جی نے اس سے پوچھا، کیا لیں گی آپ؟ پھر شاید انہیں اس کی بات یاد آ گئی۔ انہوں نے جلدی سے کہا، سوری بھائی، خیر یہ بتاؤ کیا لوگی؟ جو آپ لیں گے۔ ہم تو بھائی کڑوی چیزیں لیتے ہیں، تم اپنے لیے کچھ میٹھا پسند کر لو۔ جو آپ منگوائیں گے وہی مجھے اچھا لگے گا۔ آغا جی پھپھو کی طرف مڑے۔ کافی منگوائیں؟ پھپھو کے چہرے سے لگتا تھا کہ انہیں بھی کچھ بھولی ہوئی باتیں یاد آ گئی ہیں۔ انہوں نے کھوئے کھوئے لہجے میں کہا، ضرور۔ کافی آئی تو پھپھو نے کہا، ریٹا پارسن کی پارٹی یاد آ گئی، اور کالج کی کینٹین، اور وہاں ہونے والے مباحثے، اور محمود کی شہادت۔ ارجمند کو لگا کہ وہ وہاں محض ایک مداخلت کار ہے، لیکن نہیں، یہ بات نہیں۔ ان کے نزدیک تو وہ وہاں موجود ہی نہیں، وہ تو اسے بھول چکے ہیں۔ لیکن اسے برا نہیں لگا، بس اسے پھپھو پر رشک آنے لگا۔
چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی بعض اوقات کتنا پیچھے لے جاتی ہیں آدمی کو، آغا جی نے کہا۔ اور کتنا اچھا لگتا ہے، پھوپھو بولی۔ تمہارا خط پڑھنے کے بعد، تم سے ملنے کے بعد مجھ سے سویا نہیں گیا، سب کچھ یاد آتا رہا، حالانکہ ہمارے درمیان ایسا گہرا تعلق نہیں تھا۔ آغا جی چند لمحے سوچتے رہے، جیسے ایک ایک لفظ کو تول رہے ہوں۔ تعلقات کا تعین عرصے پر نہیں، معاملات کی نوعیت پر ہوتا ہے، انہوں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ بعض اوقات چند لمحوں کا تعلق کسی کو کسی کے لیے اتنا اہم بنا دیتا ہے کہ وہ ساری زندگی اسے نہیں بھولتا۔ وہ کہتے کہتے رکے، پھر گہری سانس لے کر بولے، تمہارے لیے ہمارا تعلق چھوٹا اور غیر اہم ہوگا، لیکن میرے لیے یہ درست نہیں، پھوپھو نے احتجاج کیا۔ میرے لیے وہ بہت بڑا تعلق ہے، تم سے میرا احسان کا رشتہ ہے جو میں کبھی نہیں بھول سکتا۔ ارجمند سحر زدہ سے سب کچھ سن رہی تھی، اس گفتگو سے وہ ان دونوں کو سمجھ رہی تھی۔ وہ زور سے سانس بھی نہیں لے رہی تھی کہ کہیں انہیں اس کی موجودگی کا احساس نہ ہو جائے۔ یہ ظرف کی بات ہے، عالی ظرف آدمی ایک سرسری بات کو بھی احسان سمجھ لیتا ہے، وہ سرسری اور معمولی بات نہیں تھی۔ آغا جی نے احتجاج کیا، تم نے مجھے بہت کچھ دیا تھا اس رات، تم نے مجھے اللہ کے اور شرک کی خوفناکی کے بارے میں بتایا تھا، تم نے مجھے کلمے سنائے تھے، اور عربی میں ہونے کے باوجود تم نے ان کا مطلب بتا دیا تھا۔ پھوپھو کی آنکھیں چمکنے لگیں۔ ہاں، اور وجہ یہ تھی کہ میں بہت اچھے استاد سے عربی پڑھتا رہا تھا، آغا جی نے کہا۔ اب احسان کی بات یہ ہے کہ تم سے وہ کلمے سننے کے بعد وہ کلمے میرا معمول بن گئے۔ ناپاکی کا احساس ہوتا تو میں کلمہ طیبہ پڑھتا، اللہ کی قدرت دیکھتا تو کلمہ شہادت پڑھتا، یہ معمول تھا میرا۔ اور جس رات میں نے اسلام قبول کیا، کسی کو مجھے کچھ بتانے کی ضرورت نہیں پڑی، بلکہ بتانے والا کوئی تھا ہی نہیں، میں نے خود اللہ کی وحدت کی گواہی دی۔ یہ تمہارا احسان تھا مجھ پر، اور کوئی چھوٹا احسان نہیں تھا۔ اللہ سے دعا ہے کہ تمہیں اس کا اعلیٰ ترین اجر عطا فرمائے۔ یہ بتاؤ، تمہیں اسلام قبول کرنے کا خیال کیسے آیا؟ سورہ ملک کی آیات سن کر اور آسمان کو دیکھ کر، آغا جی نے کہا، اور تفصیل بتانے لگے۔ تم شروع ہی سے غیر معمولی انسان تھے ٹھاکر عبدالحق، پھوپھو نے کہا۔ نہیں، یوں کہو کہ مجھ پر ابتدا ہی سے اللہ کا خاص فضل و کرم تھا۔ الحمدللہ، ٹھیک کہہ رہے ہو، لیکن یہ بات سمجھتا کون ہے؟ خود کو بڑی سادگی سے سیلف میڈ کہنے والوں کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ وہ اللہ کے فضل کی نفی کر رہے ہیں اور خود پر غرور کر رہے ہیں۔ اللہ نے اپنے فضل سے یہ بات مجھے سمجھا دی، میں پہلے اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں اور پھر اس کے بنائے ہوئے وسیلے کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ جس نے کسی بندے کے احسان کو نہیں مانا، وہ نظر نہ آنے والے مگر ہر جگہ موجود اللہ کا شکر کیسے ادا کر سکتا ہے؟ اس لیے تو میں تمہیں محسن مانتا ہوں، میں تمہارے لیے کچھ بھی کر سکتا ہوں۔ میں نے اپنا سب کچھ تمہیں سونپ دیا ہے اس معصوم بچی کے ذریعے، پھوپھو نے عجیب سے لہجے میں کہا۔ غلطیاں تو بڑوں سے بھی ہوتی ہیں، یہ تو بچی ہے، اس کی غلطیوں سے درگزر کرتے رہنا، اور یہ محروم ہے، اس کی محرومیوں کو دور کرنا۔ تم فکر نہ کرو، میں محبت کی دنیا کا آدمی ہوں اور غیر ذمہ دار نہیں، ذمہ دار ہوں۔ اب چلیں۔ وہ باہر آئے۔ عبدالحق کا اصرار تھا کہ وہ نادرہ کو اپنی گاڑی میں چھوڑ کر آئے گا، لیکن نادرہ اس کے لیے تیار نہیں تھی۔ یہ مناسب نہیں ہے ٹھاکر عبدالحق، میں خود ہی چلی جاؤں گی۔ وہ نادرہ اور ارجمند کی الوداعی ملاقات تھی۔ نادرہ نے ارجمند کو لپٹا لیا اور بےتابانہ اسے پیار کرنے لگی۔ ارجی، میری جان، میری ہر بات یاد رکھنا، ایثار اور قربانی اور سچائی سے اللہ کو خوش کرنے سے عزت ملتی ہے آدمی کو۔ عاجزی سے رہنا میری بچی، خدمت کو شعار بنانا، اپنی غرض اور ضرورتوں کو بھول جانا، میری دعائیں تمہارے ساتھ رہیں گی۔ ارجمند بڑی مشکل سے آنسو روکے ہوئے تھی۔ ہم پھر ملیں گے نا پھوپھو؟ ہاں میری بچی، زندگی رہی تو ضرور ملیں گے، اب تم جاؤ۔ عبدالحق اپنی آنکھیں بھگونا نہیں چاہتا تھا، اس نے منہ پھیر لیا تھا۔ اچھا عبدالحق، خدا حافظ، نادرہ نے اس سے کہا۔ خدا حافظ نادرہ، فی امان اللہ۔ وہ دونوں نادرہ کو جاتے دیکھتے رہے۔ نادرہ سائیکل رکشہ میں بیٹھ گئے تو عبدالحق نے بڑی اپنائیت سے ارجمند کو پکارا، چلیں ارجی۔ ارجمند نے چونک کر اسے دیکھا۔ ارجی پہلے کبھی کسی کے منہ سے اتنا اچھا نہیں لگا تھا، اور لہجے میں کیسی محبت تھی۔ اس نے اسبات میں سر ہلا دیا۔ عبدالحق نے اس کے لیے دروازہ کھولا اور اس کے بیٹھنے کے بعد بند کر دیا۔ پھر وہ گھوم کر ڈرائیونگ سیٹ کی طرف آیا۔ راستے میں ارجمند کی عجیب متضاد کیفیات تھیں۔ ایک خوشی تھی کہ اپنے آغا جی کے ساتھ جا رہی تھی، ایک خوف تھا کہ ایک اجنبی دیس میں اجنبی لوگوں کے درمیان جا رہی تھی۔
और वो गमज़दा भी थी कि पहली बार फूफो से दूर हो रही थी। उसे पता भी ना चला कि उसकी आंखों से आंसू बह रहे हैं। अब्दुल हक ने उसके आंसू देखे तो तड़प गया। उसने गाड़ी साइड में रोकी और फिर उसकी तरफ मुड़ा। तुम तो अभी से रो रही हो अर्जी, मैं नादरा को क्या मुंह दिखाऊंगा? आपको फुफ्फो का बहुत ख्याल है, अर्जुमंद ने सिसकियों के दरमियान कहा। अब उससे ज्यादा तुम्हारा ख्याल है। मैं तुम्हारे आंसू बर्दाश्त नहीं कर सकता। अब्दुल हक के लहजे में सच्चाई थी। इन्हें रोकने के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ। कुछ भी? हाँ, बस तुम रोना कभी नहीं। मुझसे शादी करेंगे? अर्जुमंद के मुंह से बेसोचे समझे निकला। वो जैसे बहुत छोटी सी बच्ची बन गई थी। अब्दुल हक ने चौंक कर उसे देखा। उसे नादरा की बात याद आ गई। उसने बराबर वाली सीट पर खुद को दुपट्टे में अच्छी तरह लपेटकर सिमटी हुई लड़की को देखा। वो बच्ची थी और उसने बात भी बच्चों के अंदाज में की थी। उसे हंसी आ गई। अभी तो तुम बहुत छोटी हो, उसने भी बेसोचे समझे जवाब दिया। बल्कि कहने के बाद भी उसकी समझ में नहीं आया कि वो क्या कह गया है। अर्जुमंद उसे देख रही थी। उसने हाथ की पुश्त से अपने आंसू जैसे हमेशा के लिए पोंछ दिए। फिर उसने नजरें झुकाते हुए आहिस्ता से कहा, जी ठीक है, बस मेरे सामने। वो कहते कहते रुका। नहीं, बस तुम कभी भी नहीं रोना, वरना मेरे लिए ये बोझ होगा। जी, अब कभी नहीं रोऊंगी मैं, अर्जुमंद ने कहा। अब्दुल हक ने गाड़ी आगे बढ़ा दी। नादरा की अजीब कैफियत थी। सब लड़कियां अभी तक सो रही थीं। सब कुछ मामूल के मुताबिक था, बस एक अर्जुमंद नहीं थी। तो कोठा सूना सूना लग रहा था। सीना भी खाली खाली सा था। उसे एहसास हुआ कि उसकी कैफियत उस माँ की सी हो गई है जो अपनी बेटी को विदा करके बैठी हो। ये वो कियास ही कर सकती थी, क्योंकि उसे खुशी भी थी कि एक भारी बोझ सर से हट गया, और अफसरदगी भी थी कि अब उसके पास जिंदगी का कोई जवाब नहीं रहा। वो मता जिसे वो बरसों से दिल से लगाए बैठी थी, वो अब उसकी नहीं रही। उसने सोचा, अब तो मेरे पास कुछ भी नहीं रहा। फिर उसने सोचा, अच्छा ही हुआ, मैं इस काबिल थी भी कहाँ। खुशी के साथ उसे ये इत्मीनान भी था कि अर्जुमंद महफूज हाथों में पहुंच गई है। उसे इस कैफियत से अच्छू मियाँ ने निकाला जो उसके पास आ बैठे थे। उसने गौर से उन्हें देखा। वो बहुत उजड़े उजड़े लग रहे थे। अपनी कैफियत भूलकर उसने कहा, क्या बात है नवाब साहब, इतने उदास क्यों हैं? अर्जी क्या गई कि लगता है सीने में दिल ही नहीं रहा, अच्छू मियाँ ने उदासी से कहा। आप जब चाहें जाकर उससे मिल सकते हैं। अच्छू मियाँ ने नफी में सर हिलाया। नहीं बेटा, अब तो वो पराई हो गई। बेटियां तो होती ही पराई हैं। यही हाल मेरा भी है। अच्छू मियाँ ने फिर नफी में सर हिलाया। हम तो अजल से अकेले थे, फिर अल्लाह ने करम कर दिया, तुम और अर्जी मिल गए हमें। अब सोचते हैं आदमी कितनी जल्दी आदी हो जाता है रिश्तों का, चाहे वो आर्जी हो। फिर उन्होंने सर उठाकर उसे देखा। आज वो गई, कल तुम भी चली जाओगी, तो फिर हम रहेंगे पहले की तरह अकेले। इस बात पर नादरा को आरिफ याद आया, और याद आया कि आज 16 तारीख है और कल 17 होगी, फैसले का दिन। तुम क्यों उदास होती हो? कल आरिफ मियाँ आएंगे और तुम उनके साथ चली जाओगी। कौन जाने नवाब साहब, नादरा ने आह भर के कहा। जो अल्लाह को मंजूर। अब ऐसी मायूसी की बातें जेब नहीं देती तुम्हें, अच्छू मियाँ ने फहमाइश की। जरा सोचो, परसों तक अर्जी की तरफ से कैसी परेशान थी तुम, फिर अल्लाह ने वो कर दिखाया जो तुम सोच भी नहीं सकती थी। बिछड़े हुए लोग कहीं यूं मिलते हैं इतनी आसानी से? अब वो बेहतरी फरमा रहा है तो तुम नाशुक्रापन कर रही हो। नहीं नवाब साहब, मैं तो आज शुक्राने के नफिल अदा करूंगी। सच में बड़ी मदद की है अल्लाह ने। कल उसका और करम होगा तुम पर इंशाअल्लाह। नादरा कुछ देर सोचती रही, फिर बोली, अगर कल मैं आरिफ के साथ जाती हूँ तो आप भी चलेंगे मेरे साथ? नहीं बेटा, अल्लाह तुम्हारा घर आबाद करे, हमारी तो मंजिल पहले से तय है। आपको मेरी और अर्जुमंद की कमी नहीं महसूस होगी? बिल्कुल होगी। तुम्हारी यादें हमारे दिल में रहेंगी, लेकिन हम उसके हो जाएंगे जो इंसानों का वाहिद सहारा है। किसी का भी उसके सिवा कोई नहीं। बस आदमी इस बात को समझ नहीं पाता बदनसीबी से। कभी कभी मिलने तो आएंगे हमसे। बाप बेटियों के घर कब जाते हैं, बेटियां आती हैं बाप से मिलने। याद रखना, हमारा घर दाता दरबार का सहन होगा। जब जी चाहे मिलने के लिए आ जाना। अच्छू मियाँ चले गए। नादरा वहीं बैठी सोचती रही। तो कल 17 तारीख है। जो कुछ हुआ कैसा नाकाबिले यकीन है, उसने सोचा। उसे याद था कि 1 माह पहले उसने आरिफ से क्या कहा था, अगर 1 माह के अरसे में कोई अर्जुमंद को इस जहन्नुम से निकालने के लिए नहीं आया तो मैं आपसे शादी कर लूंगी।
ارے اللہ کیسا رحیم و کریم ہے، 2 دن پہلے، صرف 2 دن پہلے اس نے ارجمند کے لیے نجات دہندہ بھیج دیا۔ کیسے اس کی تصویر نظر آئی، کیسے اس کا پتہ چلا، معجزہ سا لگتا ہے۔ اس کے کانوں میں عارف کی آواز گونجی، اور اگر اللہ نے ارجمند کے لیے کوئی نجات دہندہ بھیج دیا تو؟ اسے یاد تھا کہ اس سوال پر وہ گمسم سی ہو گئی تھی، جواب اس کے پاس تھا ہی نہیں۔ اپنے عہد کی زنجیر بھی تو تھی اس کے پاؤں میں، لیکن پھر وہ جواب اس کے اندر سے ہی ابھرا تھا۔ تب اسی تاریخ کو میں زندہ ہوئی تو خود کو آپ کے سپرد کر دوں گی، اور کل وہی تاریخ تھی۔ کل وہ زندہ ہوئی تو وعدے کے مطابق عارف کے ساتھ چلی جائے گی، لیکن اس سے پیچھے ایک وعدہ اور تھا، اس وعدے سے بھی بڑا، اللہ کو گواہ بنا کر کیا ہوا وعدہ۔ عارف سے وعدہ نبھا کر وہ عہد شکنی کی مرتکب ہوگی تو کیا اس کے بعد وہ صحیح معنوں میں کبھی خوش رہ سکے گی؟ پھر اس نے سوچا، اب اس پر پریشان ہونے کا کیا فائدہ؟ اللہ جو فیصلہ بھی فرمائے گا اسی میں میرے لیے بہتری اور سکون ہوگا۔ نور بانو حمیدہ کے پاس بیٹھی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ عبدالحق آنے والی کو سب سے پہلے اماں سے ملوائے گا، اور وہ خود اس سے ملنا چاہتی تھی۔ دیکھے تو وہ کون ہے، کیسی ہے؟ مگر عبدالحق اس بچی کو لے کر کمرے میں آیا تو وہ اسے دیکھ کر دم بخود ہو گئی۔ اس سے کچھ بولا بھی نہیں گیا، وہ بس یک ٹک اسے دیکھتی رہی۔ پھر اس کی آنکھیں بھر آئیں، لیکن اس کی طرف کوئی متوجہ نہیں تھا۔ حمیدہ اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ یہ میری اماں ہے ارجی، عبدالحق نے ارجمند سے کہا۔ ارجمند نے بے بسی سے عبدالحق کو دیکھا۔ کیا بات ہے؟ میرا رونے کو جی چاہ رہا ہے، ارجمند نے سادگی اور معصومیت سے کہا۔ کیوں؟ اماں بالکل میری دادی جیسی ہیں، انہیں دیکھ کر دادی یاد آ گئی۔ اتنی دیر میں حمیدہ نے اسے لپٹا لیا۔ تو میں بھی تیری دادی ہی ہوں گی نکی۔ ارجمند نے لپٹے لپٹے چپکے سے اپنے آنسو پونچھ لیے۔ حمیدہ نے اسے الگ کر کے پیچھے ہٹایا اور غور سے اسے دیکھا۔ لگتا ہے دن میں چاند نکل آیا ہے۔ تیرا نام کیا ہے نکی؟ میرا نام ارجمند ہے دادی اماں، ارجمند نے کہا۔ اور دادی اماں، نکی کا کیا مطلب ہے؟ چھوٹی کو کہتے ہیں، عبدالحق نے جلدی سے وضاحت کی۔ آپ مجھے نکی ہی کہا کریں گی دادی اماں، اچھا لگتا ہے۔ اور یہ میری بیوی نور بانو، عبدالحق نے تعارف کرایا۔ پھر وہ یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ نور بانو رو رہی ہے۔ ارے تمہیں کیا ہوا؟ کچھ نہیں، کوئی یاد آ گیا تھا، نور بانو نے کہا۔ وہ اب بھی ٹکٹکی باندھے ارجمند کو دیکھے جا رہی تھی۔ کیسی غیر معمولی مشابہت ہے، نور بانو نے سوچا۔ وہی سرخ و سفید رنگت، وہی ستواں ناک، بڑی بڑی آنکھیں اور ترشے ہوئے ہونٹ، اور عمر بھی وہی تھی جس میں گلنار اس سے بچھڑی تھی۔ اس کی آخری دید اس کی آنکھوں میں تازہ ہو گئی تھی۔ اس کی کمسن معصوم بہن جو بے لباس تھی، جسے درندے بھمبوڑ رہے تھے، جس کے حسن و جمال سے وہ حسد کرتی تھی، لیکن اسے کھو کر اس نے جانا کہ وہ چھوٹی بہن اسے کس قدر محبوب تھی۔ وہ اس لڑکی کو غور سے دیکھتی رہی۔ اسے احساس ہوا کہ مشابہت تو ہے، لیکن یہ لڑکی گلنار کے مقابلے میں دراز قد ہے۔ وہ جو گلنار کو حسن کا معیار سمجھتی تھی، یہ تسلیم کیے بغیر نہ رہ سکی کہ یہ لڑکی گلنار سے کہیں زیادہ حسین ہے۔ اس کمسنی میں بھی اس کی شخصیت میں شہزادیوں کا سا وقار اور تمکنت تھی، جو اس کے حسن کو اور بڑھا رہی تھی۔ کون یاد آ گیا؟ عبدالحق نے اسے چونکا دیا۔ اسے احساس ہوا کہ لڑکی بھی اسے بہت غور سے دیکھ رہی ہے۔ اس نے دھیرے سے کہا، میری چھوٹی بہن گلنار، ارجمند کی صورت اس سے بہت ملتی ہے، تو میں آپ کو باجی کہہ سکتی ہوں؟ ارجمند اس سے مخاطب ہوئی۔ نہیں، اس نے کھوئے کھوئے لہجے میں کہا۔ عبدالحق نے گھبرا کر اسے دیکھا۔ چند لمحوں کے توقف کے بعد نور بانو نے محبت بھرے لہجے میں کہا، تم مجھے آپ ہی کہا کرو، گلنار مجھے آپ ہی کہتی تھی۔ ٹھیک ہے آپ ہی، ارجمند نے خوش ہو کر کہا۔ اس لمحے وہ بہت چھوٹی سی ننھی سی بچی لگی۔ وہ خوش تھی، بچوں کی طرح خوش۔ کتنے عرصے کے بعد اسے ایک گھر اور کچھ رشتے نصیب ہو گئے تھے، مگر پھر وہ اداس ہو گئی۔ اسے پھپھو یاد آ گئی تھیں۔ آؤ میں تمہیں گھر دکھاتی ہوں، نور بانو نے بڑی محبت سے اس کا ہاتھ تھام کر کہا۔ وہ چلی گئی تو عبدالحق نے سکون کا سانس لیا۔ خلاف توقع صورتحال خراب نہیں تھی، بلکہ بہت اچھی تھی۔ بہت پیاری بچی ہے، حمیدہ نے کہا۔ مجھے اسے دیکھ کر ایسا لگا کہ برسوں سے جانتی ہوں۔ ادھر ارجمند بہت خوش تھی۔ ایک تو یہ کہ اسے آتے ہی وہ اپنائیت اور محبت ملی تھی جس کی اسے امید نہیں تھی۔ دوسرے گھر بہت بڑا اور بہت خوبصورت تھا۔ خاص طور پر عبدالحق کا مطالعے کا کمرہ اسے بہت اچھا لگا، پر باغیچے نے تو اسے مسحور ہی کر دیا۔ درختوں کی ٹھنڈی ٹھنڈی چھاؤں، بہت ترتیب سے بنی پھولوں کی کیاریاں اور جھولے،
यहाँ थोड़ी देर बैठे हैं आप ही, उसने नूरबानो से कहा। क्यों नहीं, आओ। वो संगे मरमर की खूबसूरत बेंच पर बैठ गईं। नूरबानो को माजी को याद करना अच्छा नहीं लगता था, दुखी होना किसे अच्छा लगता है, लेकिन अर्जुमंद आज उसे जबरदस्ती खींचकर माजी में ले गई थी और बहनों के और खास तौर पर गुलनार के आखिरी लम्हों के तस्वुर ने वो जख्म को रेत डाले थे जिनके बारे में वो समझती थी कि भर चुके हैं। और अब उसने इस वक्त अर्जुमंद को झूलों को ललचाई हुई नजरों से देखते पाया तो वो फिर माजी में चली गई। दिल्ली में उनके घर में बागीचा तो नहीं था, लेकिन बरसात के मौसम में बाजी और गुलनार बरामदे में झूला डाल लेती थी। उन दोनों को बरसात से इश्क था, जबकि उसे ना बरसात से कोई दिलचस्पी थी ना झूलों से। वो तो पहली बार हकनगर में झूले पर बैठी थी, तब उसे पता चला था कि लड़कियों के दिलों का झूलों से क्या नाता है। उसे याद था बाजी बड़ी होने के नाते झूले पर पहली बारी लेती और फिर उतरती ही नहीं थी। गुलनार कहती रहती कि बाजी भाई ये तो बेईमानी है, फिर बाजी उतरती तो 2-4 पींगे देकर खिसक लेती और गुलनार अकेली ही पींगे बढ़ाने की कोशिश करती रहती। हर बार यही कुछ होता था और इस दौरान वह खुद बैठी कोई किताब पढ़ रही होती थी। गुलनार उसके पास आती और झूले के लिए कहती तो वो साफ इनकार कर देती, नहीं भाई मुझे कोई दिलचस्पी नहीं, मैं तो पढ़ रही हूँ। और गुलनार तुनक कर कहती, आप ही हद है भाई आपसे, आप तो बुढ़ी रूह हैं। ये सब याद करते हुए नूरबानो ने सोचा, कितनी बदल गई हूँ मैं, अब तो किसी किताब को हाथ लगाए महीनों हो जाते हैं, मुताले की आदत खत्म हो गई। हाँ बरसात अच्छी लगती है, झूला झूलना अच्छा लगता है, खैर ये तो अच्छी तब्दीली है, लेकिन अंदर से मैं वैसी ही हूँ, खुदगर्ज, जलकुकड़ी, हर वक्त मोहब्बत मांगने वाली और मोहब्बत देने के नाम पर सिफर, खुद एतमादी से महरूम और खौफजदा। उसकी नज़र फिर अर्जुमंद पर पड़ी जो झूलों को तक रही थी। झूला झूलोगी, उसने बेसाख्ता उससे पूछा। अर्जुमंद चंद लम्हे झिझकती रही, फिर उसने असबात में सर हिला दिया। तो आओ, नूरबानो उसे झूले की तरफ ले गई। बैठो, मैं तुम्हें पींग दूंगी। अर्जुमंद बैठ तो गई, लेकिन फिर घबरा कर बोली, मुझे डर लगेगा आपी, कब से मैं झूले पर नहीं बैठी। डरने की तो कोई बात ही नहीं, नूरबानो ने उसे दिलासा दिया, उल्टा मजा आएगा और फिर उतरना ही नहीं चाहोगी। नूरबानो ने हल्के हल्के पींग दी। शुरू में अर्जुमंद के हलक से डरी डरी आवाजें निकली, मगर फिर उसका एतमाद बहाल हो गया। इसके साथ ही नूरबानो ऊंची पींगे देने लगी। उस लम्हे नूरबानो को अपने अंदर एक गैर मामूली खुशी का एहसास हुआ, जैसे वो गुलनार को पींग दे रही हो, जैसे वो माजी की किसी कोताही का अजाला कर रही हो। शायद गुलनार की रूह खुश होगी उससे। बस आप ही, नूरबानो ने हाथ रोका। अर्जुमंद नीचे उतर आई। अब आप बैठे आप ही। नूरबानो बेझिझक बैठ गई। अर्जुमंद उसे पींग देने लगी। उस लम्हे नूरबानो को सचमुच ऐसा लगा जैसे वो अर्जुमंद नहीं गुलनार ही है। चंद मिनट झूलने के बाद उसने झूला रोका और नीचे उतर आई। आओ अब दोनों साथ झूलेंगे। वो दोनों झूले पर एक दूसरे के रूबरू खड़ी हो गईं। इस तरह झूलना नूरबानो को और अच्छा लगा। अरे ये तो गुलनार ही है, उसने सोचा। अब्दुल हक ने अपनी स्टडी की खिड़की से यह मंजर देखा तो उसका दिल खुश हो गया। वो फिर हमीदा के कमरे में चला गया। कोई आधे घंटे बाद वो दोनों वापस आईं। आपका घर बहुत खूबसूरत है, अर्जुमंद ने अब्दुल हक से कहा। हमारा घर कहो ना इसे, घर एक आदमी का तो नहीं होता। मैं अर्जुमंद के लिए कमरा ठीक करा दूं, नूरबानो ने कहा और जाने के लिए मुड़ी। जरा रुक तो, हमीदा ने उसे पुकारा। फिर वो अर्जुमंद की तरफ मुड़ी। निकी एक बात पूछूं, सच सच बताएगी ना? जी दादी अम्मा। तुझे अकेले सोते हुए डर तो नहीं लगेगा? डर तो लगेगा दादी अम्मा, अर्जुमंद ने झिझकते हुए कहा। मैं तो फुफ्फो के साथ सोती थी, उनसे लिपट कर। बस तो अब तू मेरे साथ सोया कर, मुझसे लिपट कर। और अर्जुमंद यूं खुश हुई जैसे कोई बहुत बड़ी दौलत मिल गई हो। शुक्रिया दादी अम्मा। चलें, ये तो और भी अच्छा है, नूरबानो ने हंसते हुए कहा। उस रात सोने से पहले नूरबानो ने अब्दुल हक से कहा, सुने, अर्जुमंद अपने साथ कपड़े नहीं लाई है, कल ही इसके लिए हर तरह के कपड़ों का बंदोबस्त करें। ये हर तरह के कपड़ों से क्या मुराद है तुम्हारी? भाई घर में पहनने के आम कपड़े और बाहर जाने या किसी तकरीब के लिए बहुत अच्छे कपड़े। तुम कल याकूब के साथ चली जाना बाजार, ये काम तो तुम ही को करना होगा। और नूरबानो खुश हो गई। उस रात नादरा का दिल चाहता था कि नवाफिल अदा करती रहे। अल्लाह ने जो करम किया था उसका शुक्र अदा करना मुमकिन ही नहीं था। ये सोचकर उसका दिल खुश होता था कि आज अर्जुमंद इस छत के नीचे नहीं बल्कि उसके सर के ऊपर इज्जत की छत है।
مگر جب وہ بستر پر لیٹی تو اسے ایسی محیط تنہائی کا احساس ہوا جو پہلے کبھی نہیں ہوا تھا۔ نیلم بائی کی موت کے بعد سے ہر رات ارجمند اس سے لپٹ کر سوتی رہی تھی۔ ابتدا میں تو اسے الجھن ہوئی کیونکہ وہ اس وقت تک ہر طرح کے لمس سے متنفر ہو چکی تھی۔ ایک طرف اسے لمس سے کراہت آتی تھی تو دوسری طرف اپنی غلاظت کا احساس ستاتا تھا، لیکن پھر اللہ نے اسے غلاظت کے احساس سے نجات عطا فرما دی۔ ارجمند کا لپٹ کر سونا اسے نعمت معلوم ہونے لگا۔ وہ اس کی عادی ہو گئی اور اب اسے اس کی کمی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ بار بار اس جگہ پر ہاتھ رکھتی، اسے سہلاتی جہاں ہر رات ارجمند لیٹتی تھی، لیکن بستر کا وہ حصہ حدت سے محروم بالکل ٹھنڈا ہو رہا تھا۔ وہ ارجمند کے بغیر کیسے سو سکے گی؟ پھر اس نے سوچا یہ آج رات ہی کی تو بات ہے، صبح عارف آ جائیں گے، لیکن اندر ایک بے یقینی تھی۔ کون جانے، اس نے سوچا، اللہ کا فیصلہ کیا ہو؟ اور یہ تو وہ ارادہ کر چکی تھی کہ عارف اسے اللہ کی رحمت سے مل جائیں تو اور بات ہے۔ وہ خود عارف کی قربت کا تصور نہیں کرے گی، اسے تو بس اللہ کو گواہ بنا کر اپنا کیا ہوا عہد یاد رکھنا تھا۔ یوں وہ رات اس کے لیے اور مشکل ہو گئی۔ وہ عارف کے ساتھ اپنے خوشگوار مستقبل کا تصور کرتی تو وقت آسانی سے گزر جاتا اور شاید وہ سو بھی جاتی، لیکن یوں نیند آنا محال تھا۔ اور وہ سوچ رہی تھی کہ کیا ارجمند اکیلی سو رہی ہوگی؟ کیا اسے ڈر لگے گا؟ ارجمند کی خالی جگہ کو چھوتے، سہلاتے، کروٹیں بدلتے وہ جاگتی رہی۔ ایسی بیداری میں بڑی اذیت ہوتی ہے۔ اور پھر اس کوٹھے کے ہر گوشے سے ابھرتی گناہگار سرگوشیاں، پہلی بار اس کی سمجھ میں آیا کہ نیند کتنی بڑی نعمت ہے۔ ہر رات وہ سو جاتی تھی تو ان سرگوشیوں کا اسے پتہ بھی نہیں چلتا تھا، مگر رات کے سناٹے میں وہ چیختی ہوئی سرگوشیاں اسے ڈس رہی تھیں۔ اس رات سے پہلے اسے احساس بھی نہیں ہوتا تھا کہ وہ کوٹھے پر ہے، مگر اس رات میں تو تمام عمر کی اذیتیں پنہاں تھیں۔ اس سے سویا نہیں گیا تو اس نے جا کر وضو کیا اور قرآن پڑھنے بیٹھ گئے۔ اللہ نے کرم فرمایا، ایسی محویت اور ارتکاز عطا فرمایا کہ وہ گرد و پیش سے بے خبر ہو گئی۔ اس کے بعد فجر کی اذان کی آواز نے ہی اسے چونکایا۔ وہ صبح کا وقت تھا، باہر پرندوں کے چہچہے گونج رہے تھے، لیکن کوٹھے پر اس سناٹے کا راج تھا جو دنیا پر آدھی رات کو قابض ہوتا ہے۔ اسے یاد آیا کہ گناہ کی اس چار دیواری میں راتیں جاگتی ہیں اور دن سوتے ہیں، اور دن رات کا ایک ایک لمحہ نحوست سے ملبوس ہوتا ہے۔ اس کا دل خوشی سے بھر گیا، بے یقینی اور بے چینی ہوا ہو گئی۔ یہ 17 تاریخ کی صبح ہے، اس نے خوشی سے سوچا۔ آج مجھے اس نحوست سے، اس کوٹھے سے نجات مل جائے گی، چاہے زندگی کے ساتھ ملے، چاہے موت کے ذریعے۔ آج بہرحال یوم نجات ہے۔ فجر کی نماز پڑھ کر اس نے عارف کے دونوں جوڑے نکالے اور ان پر استری کرنے لگی۔ وہ کپڑے اس نے سیے بھی محبت سے تھے اور اب ان پر استری بھی محبت سے کر رہی تھی۔ استری کیے ہوئے کپڑے اس نے بڑی احتیاط سے پرانے اخبار میں پیک کیے اور انہیں تھیلے میں رکھ دیا۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ استری ٹوٹے اور کپڑوں پر شکنے پڑیں۔ اتنی دیر میں اچھو میاں نماز پڑھ کر آئے۔ وہ بہت خوش نظر آ رہے تھے۔ کیا بات ہے، آج آپ بہت خوش ہیں؟ نادرا نے ان سے پوچھا۔ کیوں نہ ہوں، یہ تو عید جیسا مبارک دن ہے ہمارے لیے، اچھو میاں نے کہا۔ یہ یوم نجات ہے، آپ خوش رہیں گے نا؟ خوش ہیں، اور اس سے بھی زیادہ خوش رہیں گے، اچھو میاں نے بڑے یقین سے کہا۔ اب کسی بھی وقت عارف میاں آ جائیں گے۔ نادرا نے جیسے کچھ سنا ہی نہیں، پھر چند لمحے بعد وہ بولی، کون جانے؟ پھر کچھ توقف کے بعد وہ بولی، میں ناشتہ بناتی ہوں آپ کے لیے۔ آج تو کچھ کھایا ہی نہیں جائے گا، بس چائے بنا دو، سلائس تل لیتی ہوں، دیکھیں گے تو بھوک لگے گی اور کھا لیا جائے گا۔ کچھ زیادہ کر لینا، ہمیں یقین ہے کہ عارف میاں ناشتہ کیے بغیر آئیں گے۔ نادرا بغیر کچھ کہے باورچی خانے میں چلی گئی۔ عارف کا کراچی میں دل ہی نہیں لگ رہا تھا۔ وہ تو کراچی جانا ہی نہیں چاہتا تھا، لیکن جانتا تھا کہ لاہور میں رہا تو وعدہ نبھانا مشکل ہو جائے گا اور وہ نادرا سے ملنے ضرور آئے گا، جبکہ یہ نادرا کو گوارا نہیں ہوگا۔ کراچی میں اس نے ایک ایک دن گن کر کاٹا تھا، کام میں بھی اس کا دھیان نہیں تھا۔ وہ تو بس دن رات نادرا کی قربت کے تصور میں جی رہا تھا۔ یہ نہ ہوتا تو وہ وقت گزرتا ہی نہیں۔ وہ رات کو ہی لاہور پہنچا تھا، اس میں اس کے لیے آسانی تھی۔ اب صبح 17 تاریخ تھی، اسے بس یہی ایک رات تو گزارنا تھی، لیکن یہ بھی آسان نہیں تھا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ ایک رات میں شاید کئی لاکھ لمحے ہوتے ہیں۔ اس سے سویا ہی نہیں گیا۔ وہ نیچے ہوٹل کے استقبالیہ پر گیا۔ کاؤنٹر پر بیٹھا کلرک اونگھ رہا تھا۔ ہوٹل کا دروازہ بند تھا۔ عارف کو اس بیچارے کی بے آرام نیند خراب کرنا اچھا نہیں لگا، لیکن مجبوری تھی۔ ذرا سنو، اس نے بہت دھیمی سرگوشی میں کہا۔ کلرک سوتا رہا۔
वो सरगोशी उसकी समात तक नहीं पहुंच सकी थी। आरिफ को हैरत हुई कि इतनी बेसुकून जगह में भी कोई इतनी गहरी नींद सो सकता है। शायद इसलिए तो कहा जाता है कि नींद कांटों पर भी आ जाती है, और ये सच है। उसने नरमी से क्लर्क को हिलाया। वो हड़बड़ाकर बेदार हुआ। चंद लम्हे तो जैसे उसकी समझ में कुछ भी नहीं आया। फिर उसने आरिफ को देखा तो घबराकर पूछा, क्या बात है सर, मुझे कुरान पाक मिल सकता है? कुरान पाक? क्लर्क ने हैरत और बेयकीनी से उसे देखा, जैसे वो कुरान पाक को जानता ही ना हो। हाँ भाई, मुझे कुरान पाक चाहिए। मुश्किल है सर, क्या बात करते हो? ये होटल है सर, यहाँ कुरान कौन तलब करता है? आरिफ को गुस्सा आ गया। यहाँ काम करने वाले क्या मुसलमान नहीं हैं? हैं सर, लेकिन क्लर्क कहते कहते रुका, जैसे कुछ ख्याल आ गया हो। 1 मिनट सर, मैं स्टाफ रूम में देखता हूँ, उसने जल्दी से कहा। एक साथी हमारा कुरान पढ़ता तो है। क्लर्क चला गया। 2 मिनट बाद वो मुस्कुराता हुआ आया तो उसके हाथ में कुरान पाक का एक नुस्खा था। ये लीजिए सर, उसने फखरिया लहजे में कहा और सुकून की सांस ली, जैसे उसने अपने मुसलमान होने का सबूत दिया हो। आरिफ ने आधा पारा ही पढ़ा था कि नींद आने लगी। हमेशा उसके साथ यही होता था। तर्जुमे के साथ समझ कर पढ़ता तो और बात थी, लेकिन किरात करता तो जरा देर में ही नींद आने लगती। वो इस पर हमेशा शर्मिंदा होता था। एक बार उसने किसी के सामने कहा भी कि मेरे अंदर शायद कोई शैतान है, कुरान पढ़ूं तो वो मुझे सुलाता है। इस पर एक बार उसके चचा ने उसे टोक दिया था कि ऐसे नहीं कहना चाहिए, ये अल्लाह का कलाम है बेटे। उन्होंने कहा था, ये आदमी की हर कमी पूरी करता है, अंदर बेसुकूनी हो तो सुकून देता है, परेशानियों को कम कर देता है, मसाइल की बिला ज़रूरत बढ़ी हुई अहमियत को कम करके उनका हल समझाता है। और मियाँ, जब आदमी पुरसुकून हो जाए तो कुदरती बात है कि उसे नींद आ जाती है। आरिफ ने कुरान पाक सरहाने रखा और आंखें बंद कर लीं। ज़रा देर में वो सो गया, लेकिन वो बहुत गहरी नींद नहीं थी। 2 बार उसकी आंख खुली, शायद इसलिए कि वो तो महज वक्त गुजारी कर रहा था, सुबह के इंतजार में। दोनों बार उसने घड़ी देखी और दिल में सोचा कि जहां उसे जाना है ये उसके लिए मुनासिब वक्त नहीं। तीसरी बार उसकी आंख खुली तो 7 बजे थे। वो जानता था कि कोठों पर रातें जागती और दिन सोते हैं, लेकिन उसे यह भी मालूम था कि नादरा फजर के वक्त उठती है और फिर सोती नहीं। तवील और आसाब शिकन इंतजार खत्म हो गया था। अर्जुमंद हमीदा से लिपटी तो ऐसे सोई कि उसे पता भी ना चला। उसे ऐसा लग रहा था कि वो अपने देहली वाले घर में है और सचमुच अपनी दादी अम्मा के साथ है, और वो बहुत गहरी और बहुत मीठी नींद थी। मगर फजर के वक्त हमीदा ने बड़ी नरमी से उसे खुद से अलहदा किया तो वो उठ बैठी। आंखें पूरी तरह खुली नहीं थी कि उसने कलमा शहादत पढ़ा, फिर बड़ी मोहब्बत से कहा, अस्सलामु अलैकुम दादी अम्मा। हमीदा ने उसे जवाब दिया। वो बहुत खुश हो गई थी। तू सो जा निकी, उसने शफकत से कहा। नहीं दादी अम्मा, मैं तो रोज इसी वक्त उठती हूँ, अर्जुमंद ने कहा, और खुद ही उठती हूँ। आज न जाने क्यों आंख नहीं खुली। अपनी दादी के पास थी ना? जी दादी अम्मा, यही बात है। हमीदा उठने लगी तो अर्जुमंद ने उसे रोक दिया। आप यहीं बैठें दादी अम्मा, मैं अभी आई। ये कहकर वो चली गई। हमीदा को हैरत हो रही थी। अब्दुल हक ने उससे कुछ नहीं छुपाया था, सब कुछ बता दिया था, मगर इस लड़की के तौर तरीके देखकर वो हैरान हो रही थी। 4-5 साल की उम्र के बाद कोठे पर पली बड़ी बच्ची ऐसी हो सकती है? फजर के वक्त उठना, सबसे पहले अपने रब की गवाही देना और फिर बड़ों को सलाम करना, ऐसा तो कभी नूरबानों ने भी नहीं किया था। हालांकि पहले तो वो जल्दी उठती थी और अब तो वो दिन चढ़े ही सोकर उठती थी, बल्कि उसने तो अब्दुल हक की आदत भी खराब कर दी थी। जरूर इस लड़की का ताल्लुक किसी बहुत अच्छे खानदान से है, किसी बहुत अच्छे घर की बच्ची है ये। और सिर्फ यही नहीं, इसकी फूफा भी बहुत नेक होगी जो उसने कोठे पर भी इस बच्ची को ऐसी तरबियत दी, वरना 5 साल की बच्ची कोठे पर गुजरे हुए 7 बरसों में ऐसी ना होती, कुछ और होती। या अल्लाह, हमीदा ने बड़े दुख से सोचा, कैसे कैसे लोग इस पाकिस्तान में आकर कहाँ पहुंच गए। तेरी मसलिहतें तू ही जाने। अर्जुमंद ने उसे चौंका दिया। ये लीजिए दादी अम्मा, वुजू कर लीजिए। हमीदा ने देखा, वो वुजू का लोटा हाथ में लिए खड़ी थी। ये क्या, तू कहाँ गई थी निक्की? वुजू के लिए पानी गर्म करने गई थी दादी अम्मा। गर्म पानी? लेकिन मौसम इतना ठंडा तो नहीं है निक्की। अर्जुमंद मुस्कुराई। फुफ्फो कहती हैं आदमी को सुबह के वक्त एहतियात करनी चाहिए, गर्म पानी की जरूरत ना हो तब भी कुनकुना जरूर कर लो। कुनकुना? जी दादी अम्मा, बस इतना गर्म कि पानी की ठंडक मर जाए, इसे कुनकुना कहते हैं। हमीदा ने वुजू शुरू किया तो बात उसके समझ में आ गई।
पानी गर्म हरगिज नहीं था। वो सर्दी के मौसम में कुएं से निकलने वाले पानी जैसा ताज़ा था और वाकई वुज़ू करते हुए उसे बहुत अच्छा लगा। वो वुज़ू करके निकली तो अर्जुमंद भी वुज़ू कर चुकी थी और नमाज के लिए खड़ी हो रही थी। हमीदा ने सोचा, अल्लाह की रहमत आ गई है हमारे घर में। दोनों ने नमाज पढ़ी। फिर हमीदा अर्जुमंद के सलाम फेरने का इंतज़ार करती रही। अर्जुमंद उठने लगी तो हमीदा ने कहा, एक बात तो बता निकी, तेरी फुफ्फो ने यह भी बताया कि पानी गर्म क्यों होना चाहिए? जी दादी अम्मा, वो कहती हैं कि हरारत जिंदगी होती है। आदमी के जिस्म को ना बहुत गर्म होना चाहिए और ना ठंडा। जिंदगी खत्म हो जाए तो जिस्म ठंडा होता है, इसलिए जिस्म को कभी ठंडा नहीं होने देना चाहिए। वो कहती हैं ये अल्लाह का निज़ाम है, इसलिए तो कुएं में से गर्मी में पानी ठंडा और सर्दी में गर्म निकलता है। वाकई ये तो सच है, हमीदा ने दिल में सोचा। इसकी फुप्पो कितनी अक्लमंद है। अर्जुमंद अब कुरान की तिलावत कर रही थी। उसकी आवाज़ भी बहुत अच्छी थी और वो पढ़ भी बहुत अच्छा रही थी। ज़रा ज़ोर से पढ़ो निकी, तुझे तो बहुत अच्छा कुरान पढ़ना आता है। जी, मुझे फुप्पो ने पढ़ाया है। हमीदा सोचती रही, वो कैसी लड़की होगी जिसने कोठे पर बैठकर ये सब कुछ किया है। अर्जुमंद पढ़ रही थी और हमीदा बड़े इश्तियाक और खुशी से सुन रही थी। ज़रा देर बाद अचानक अर्जुमंद की आवाज़ बिखरने लगी। अगले ही लम्हे वो रो रही थी। ज़ब्त के बावजूद उसके हलक से भींची भींची आवाज़ें निकल रही थीं। हमीदा ने उसका हाथ थाम लिया। क्या हुआ निकी, तुझे क्या हुआ? अर्जुमंद के होंठ लर्जे लेकिन आवाज़ नहीं निकली। बड़ी मुश्किल से उसने कहा, फूफो। फूफो याद आ रही हैं? हमीदा ने उसे लिपटाते हुए पूछा। अर्जुमंद ने नफ़ी में सर हिलाया। हमीदा की समझ में कुछ नहीं आया। वो उसे लिपटाकर थपकियां देती रही। कुछ तो बता निकी, बात क्या है? कुछ देर बाद अर्जुमंद की तबीयत संभली तो उसने कहा, मेरी फुफ्फो बहुत बड़ी तकलीफ में है दादी अम्मा। तुझे कैसे पता? हमीदा ने हैरत से कहा। ये तो मुझे नहीं पता, लेकिन बस मुझे मालूम है। पहली बार दूर हुई है फुफ्फो से, इसलिए ऐसा लग रहा है निकी। नहीं दादी अम्मा, मुझे मालूम है, उन्हें यहाँ दर्द हो रहा है। अर्जुमंद ने सीने पर बाएं जानिब हाथ रखते हुए कहा। हमीदा के ख्याल में वो उसकी फुफ्फो से जुदाई का रद्द अमल था, लेकिन उसने इसरार नहीं किया। तू अपनी फुफ्फो के लिए अल्लाह से दुआ करने की, सुकून आ जाएगा, उसने अर्जुमंद से कहा। अर्जुमंद ने असबात में सर हिलाया। उसके होंठ बेआवाज हिल रहे थे। नादरा को घुटन का एहसास हो रहा था। सांस लेने में यूं दुश्वारी हो रही थी जैसे गिरदोपेश में ऑक्सीजन की कमी हो गई हो। वो घबराकर खनखारी। उसी लम्हे उसके सीने में दर्द की उबकी लहरें उठने लगीं। उसने संभलते हुए टोस्ट प्लेट में रखे। उस प्लेट को मक्खन के प्याले के साथ ट्रे पर रखा, जिस पर चायदानी पहले ही मौजूद थी। ट्रे उसने उठा ली। सोचा प्यालियां और दूसरी चीजें वो बाद में ले जाएगी। ट्रे लेकर बावर्ची खाने से निकलने लगी। उसी लम्हे दर्द की एक तुंद लहर ने जैसे उसके सीने के अंदर कुछ काट दिया। वो लहर इतनी अचानक और इतनी तेज थी कि उसके दिमाग में अंधेरा छा गया। हाथ पांव जवाब दे गए। पहले हाथों से ट्रे छूटी और फिर उसकी बेजान होती हुई टांगों ने जिस्म का बोझ उठाने से इनकार कर दिया। उसे लगा कि वो लट्टू की तरह घूम रही है। फिर वो नीचे गिर गई। अच्छू मियाँ ने पहले तो गिरते हुए बर्तनों की आवाज़ सुनी, फिर दूसरी आवाज़, किसी जिस्म के गिरने की आवाज़। वो तेजी से बावर्ची खाने की तरफ लपके। उनका दिल अंदेशों से भर गया था। बिखरे हुए बर्तनों की तरफ तो उनका ध्यान ही नहीं गया। नादरा नीचे गिरी हुई थी। उसका हाथ सीने पर था और चेहरा अजियत की शिद्दत से चटक रहा था। उन्होंने उसे सहारा देकर उठाने की कोशिश की, लेकिन इसके लिए नादरा का ताउन भी ज़रूरी था, जो वो नहीं कर पा रही थी। ये बात उनके नुक्ता नज़र से और तशवीशनाक थी। क्या हुआ बेटा, उठो तो, उन्होंने मुतवहिश लहजे में कहा। नादरा के होंठ हिले मगर बेआवाज़। चेहरे पर मौजूद अजियत के तासुर में बेबसी भी घुल मिल गई। उसमें बोलने की ताकत ही नहीं थी। हिम्मत तो करो बेटा, अच्छू मियाँ ने शफकत से कहा, लेकिन नादरा उठ नहीं सकी। अब उसे घसीटने के सिवा कोई चारा नहीं था। वो जैसे तैसे उसे कमरे की तरफ घसीटने लगे। इसी दौरान दरवाजे पर दस्तक हुई। उनकी समझ में कुछ नहीं आया। वो अपने काम में लगे रहे। वो कमरे के दरवाजे पर पहुंचे थे कि दरवाजे पर दोबारा दस्तक हुई। इस बार आवाज़ ज़रा तेज थी। अच्छू मियाँ की समझ में आ गया वो आरिफ के सिवा कोई नहीं हो सकता था, लेकिन नादरा को बिस्तर तक पहुंचाना पहली तरजीह थी और वो मुश्किल काम था। तीसरी दस्तक देने वाले की बेताबी और दस्तक की मजहर थी। अच्छू मियाँ ने जैसे तैसे नादरा को बिस्तर पर डाल दिया। मैं दरवाज़ा खोल दूँ, आरिफ मियाँ आ गए हैं।
اچھو میاں نے معذرت خواہانہ لہجے میں کہا۔ تم خود کو سنبھالو بیٹا۔ اتنی دیر میں دروازے پر چوتھی 5ویں دستک بھی ہو چکی تھی۔ اچھو میاں نے دروازہ کھولا۔ وہاں عارف کے سوا کون ہو سکتا تھا؟ عارف دروازہ نہ کھلنے کی وجہ سے پہلے ہی پریشان تھا۔ ان کا چہرہ دیکھ کر وہ اور متوحش ہو گیا۔ کیا ہوا نواب صاحب؟ اس نے دروازے پر کھڑے کھڑے ہی پوچھا۔ اندر آ جاؤ، بٹیا کی طبیعت اچانک ہی بہت خراب ہو گئی ہے۔ وہ دونوں کمرے کی طرف لپکے۔ کوٹھے کا دروازہ بند کرنے کا انہیں خیال بھی نہیں رہا۔ کمرے میں عارف نے نادرا کا ہاتھ بے تابی سے تھاما جو ٹھنڈا ہو رہا تھا۔ کیا ہوا نادرا؟ اسے دیکھ کر نادرا کی آنکھوں میں چمک ابھری۔ آج فیصلے کا دن ہے نا؟ اس نے بڑی مشکل سے کہا۔ عارف کا دل ڈوبنے لگا۔ میں تمہیں لینے کے لیے آ گیا ہوں۔ نادرا نے اچھو میاں کو کپڑے اٹھانے کا اشارہ کیا جو پرانے اخبار میں لپٹے ہوئے تھے۔ اچھو میاں نے وہ اٹھائے تو نادرا نے عارف کی طرف اشارہ کیا۔ اچھو میاں نے وہ عارف کو دے دیے۔ یہ کیا؟ عارف نے پوچھا۔ آپ کے 2 جوڑے، وعدے کے مطابق، نادرا نے کہا۔ یہ خود اسے بھی معلوم نہیں تھا کہ اس کی طبیعت بہتر ہوئی ہے یا وہ قوت ارادی کے زور پر بول رہی ہے۔ تمہارا کیا حال ہے؟ عارف کے لہجے میں پریشانی تھی۔ میرا خیال ہے اللہ کا حکم آ گیا ہے، نادرا نے اٹک اٹک کر کہا، اور میں یہاں مرنا نہیں چاہتی۔ وہ اچھو میاں کی طرف مڑی۔ نواب صاحب، سمن کو جگا دیجئے۔ اچھو میاں تیزی سے باہر کی طرف لپکے۔ کچھ بتاؤ تو، کیا ہوا ہے؟ عارف کے لہجے میں وحشت تھی۔ درد ہے، بہت شدید درد ہے سینے میں، سانس لینی بھی مشکل ہو رہی ہے۔ عارف اس کے ہاتھوں کو سہلا کر گرم کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ نادرا کی پیشانی پسینے میں بھیگ گئی تھی۔ سمن گھبرائی ہوئی آئی۔ کیا ہوا باجی؟ میں نے رات تم سے کہا تھا نا، تو وقت آ گیا ہے۔ میں یہاں سے رخصت ہو رہی ہوں۔ اب تمہیں یہ سب سنبھالنا ہے۔ سمن رونے لگی۔ میں باجی یہ سب، اس سے بولا نہیں گیا۔ خدا کے لیے مجھے یہاں سے نکالیں، نادرا نے عارف سے کہا۔ میں یہاں مرنا نہیں چاہتی۔ عارف نے اچھو میاں کی طرف دیکھا۔ میں ابھی ٹیکسی لاتا ہوں، اچھو میاں نے کہا اور باہر کی طرف لپکے۔ عارف اگلی سیٹ پر تھا۔ نادرا عقبی نشست پر لیٹی تھی۔ اس کا سر کونے میں بیٹھے ہوئے اچھو میاں کی گود میں تھا۔ نواب صاحب، میرے کفن کے پیسے ہیں نا آپ کے پاس؟ نادرا نے کہا۔ بیٹا، خدا کے لیے ایسی باتیں نہ کرو، اچھو میاں نے کہا اور رونے لگے۔ وہ اسپتال پہنچ گئے۔ ڈاکٹر نادرا کے معائنے میں مصروف ہو گیا۔ عارف اور اچھو میاں کوریڈور میں ٹہلتے رہے۔ یہ سب کیا ہو گیا؟ عارف نے ہاتھ ملتے ہوئے کہا۔ بس دعا کرو عارف میاں۔ اتنی دیر میں ڈاکٹر آ گیا۔ دل کا شدید درد ہے، اس نے کہا۔ 2 گھنٹے خیریت سے گزر جائیں تو بہتری کی امید ہے۔ کچھ کریں ڈاکٹر، خدا کے لیے اسے بچا لیں۔ زندگی اور موت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے عارف صاحب، ہم تو بس کوشش کر سکتے ہیں۔ پھر وہ اچھو میاں کی طرف مڑا۔ وہ آپ کو بلا رہی ہیں نواب صاحب، اس نے ان سے کہا۔ اچھو میاں اندر چلے گئے۔ عارف نے ہاتھ میں پکڑے ہوئے کپڑوں کا اخبار ہٹا کر دیکھا۔ استری کیے ہوئے نفیس کپڑے۔ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اسے اس پر حیرت تھی کہ وہ تو کوٹھے سے نکلتے ہوئے انہیں بھول گیا تھا، لیکن نادرا نے کہا تھا، یہ کپڑے یہاں نہ چھوڑیں عارف، انہیں ساتھ لے لیجئے۔ یہ میرے ایفائے عہد کا ثبوت ہیں، آپ کے لیے میری محبت۔ اور عارف نے سوچا، یہ وہیں رہ جاتے تو شاید پھر کبھی ملتے ہی نہیں۔ وہ اس وقت اپنے اندر موجود ایک خوفناک یقین سے لڑ رہا تھا، یہ یقین کہ نادرا بچے گی یا نہیں۔ اس وقت اس کے دل کی ہر دھڑکن، اس کی ہر سانس نادرا کے لیے زندگی کی دعا کر رہی تھی، لیکن اس خوفناک یقین کی لو کسی طرح مدھم ہی نہیں ہو رہی تھی۔ اچھو میاں باہر آئے تو بہت پریشان اور دل گرفتہ تھے۔ وہ ارجمند کو بلا رہی ہے، انہوں نے کہا۔ ارجمند؟ عارف کو حیرت ہوئی کہ اسے ارجمند کا خیال ہی نہیں آیا۔ کہاں ہے ارجمند؟ آپ یہاں کا خیال رکھیں عارف صاحب، میں اسے لینے جا رہا ہوں، اچھو میاں نے کہا اور چلے گئے۔ عارف کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا۔ ارجمند کوٹھے پر نہیں تھی، ہوتی تو نادرا اسے ساتھ لیے بغیر کبھی نہیں نکلتی، جسے اتنی اذیت میں بھی اس کے کپڑے یاد رہے تھے۔ اس ارجمند کو کیسے بھول سکتی تھی جس کے لیے وہ زندہ تھی؟ تو گویا اس 1 مہینے میں بہت کچھ ہوا تھا۔ نادرا کی امید کے مطابق کوئی ایسا شخص آ گیا تھا جس پر وہ اعتبار کر سکتی تھی، جسے وہ ارجمند کو بے فکری کے ساتھ سونپ سکتی تھی۔
عارف کو نادرا کی آخری باتیں یاد آنے لگی۔ اس نے کہا تھا 17 تاریخ کو اگر وہ زندہ ہوئی تو اس کی ہو جائے گی۔ اس کا مطلب تو یہ تھا کہ اسے بڑی حد تک یقین تھا کہ اسے کچھ ہو جائے گا، حالانکہ وہ بیمار بھی نہیں تھی۔ ہوتی تو اسے ضرور بتاتی۔ اسے اپنے عہد کی بہت فکر تھی، اور اب اس وعدے کے بعد اس عہد کے پورا ہونے کی ایک ہی صورت تھی، اس کی موت، اور اس نے فیصلہ اللہ پر چھوڑ دیا تھا۔ عارف جھرجھری لے کر رہ گیا۔ سب کچھ اتنا عجیب اور ناقابل یقین تھا، جو ہو چکا تھا وہ بھی، اور جو ہو رہا تھا وہ بھی، اور جو کچھ ہو چکا تھا وہ ابھی اس کے علم میں بھی نہیں تھا۔ وہ بس یہ جانتا تھا کہ ارجمند کوٹھے پر موجود نہیں تھی۔ وہ پریشان ادھر سے ادھر ٹہلتا رہا۔ دعا کے لیے اس کے پاس لفظ نہیں تھے، لیکن اس کی سانسیں، اس کی دھڑکنیں لفظوں کے بغیر خیال کی شکل میں دعا کر رہی تھیں۔ اس کی ہر سانس سینے میں چلنے والی 2 دھاری تلوار تھی۔ درد کی افقی لہریں اس کے سینے کو دونوں طرف سے کاٹ رہی تھیں۔ اذیت ایسی تھی کہ اس کے لیے کچھ سوچنا بھی مشکل تھا، لیکن سوچ تو خودکار عمل ہے۔ اسے یہ یقین ہو گیا تھا کہ یہ اس کا آخری وقت ہے، وہ بچے گی نہیں۔ اس یقین کے تحت اسے سوچنا تھا۔ یہ بات خوشائن تھی کہ اللہ کی مہربانی سے تمام معاملات نمٹ گئے تھے۔ کوٹھے سے اس کی جان ہمیشہ کے لیے چھوٹ گئی تھی۔ اب کوٹھے سے اس کا کوئی تعلق نہیں تھا۔ ارجمند کو اس نے عبدالحق کے محفوظ ہاتھوں میں دے دیا تھا۔ اس کی موت کے بعد نواب صاحب بھی آزاد ہو جائیں گے۔ جو سوچا ہے وہ سب کر سکیں گے۔ کتنے مسائل تھے جو اللہ نے اپنے فضل و کرم سے حل کر دیے۔ اب وہ سکون سے مر سکتی ہے۔ اس نے حیرت سے سوچا، اپنی موت کے بارے میں سوچتے ہوئے وہ کتنی پرسکون ہے۔ یہ اللہ کی رحمت ہے، اور رہی یہ اذیت تو یہ ذرا دیر کی بات ہے۔ یہ سب تو زندگی کے بکھیڑے ہیں۔ موت ابدی سکون ہے۔ سب کچھ ٹھیک تھا، سب کچھ ٹھیک ہو گیا تھا، لیکن ایک پہلو دکھ کا تھا۔ عارف، وہ بہت اچھا انسان جو اس سے محبت کرتا تھا، جو آج اس کے ساتھ زندگی بھر کا ساتھ حاصل کرنے کے لیے بڑی امیدیں لے کر آیا تھا، کتنا مایوس، کتنا دکھی ہوگا وہ اسے کھو کر۔ بس یہ ایک ملال تھا اس کے دل میں۔ مرتے وقت آدمی سچا ہوتا ہے، وہ کسی فریب، کسی بہلاوے کا سہارا نہیں لیتا۔ نادرا اس حقیقت سے کیسے انکار کر سکتی تھی کہ اسے بھی عارف سے محبت ہو گئی تھی؟ اس نے سوچا، کہیں یہ ملال بھی 2 دھاری تلوار تو نہیں؟ اس نے خود کو بہت گہرائی میں جا کر ٹٹولا کہ کہیں وہ اپنے لیے بھی تو مایوس اور دکھی نہیں کہ اسے عارف کا ساتھ اور اس کے قرب کی سچی خوشیاں نہیں مل سکیں۔ زندگی کا پل اس وقت ٹوٹ رہا ہے جب خوشیاں اور زندگی کی رعنائیاں باہیں پھیلائے بڑھتے بڑھتے اس کے بہت قریب آ گئی ہیں، لیکن اس سچے لمحے نے اس کی اذیت سے بوجھل وجود کو سکون اور طمانینت سے بھر دیا۔ اسے اپنا کوئی غم نہیں تھا، بلکہ خوشی تھی کہ وہ اللہ کے سامنے سرخرو ہوگی، ورنہ وہ ساری عمر اپنی عہد شکنی پر کوڑھتی رہتی، وہ خوشیوں میں بھی خوش نہ رہتی۔ وہ تو اب خوش تھی، اللہ نے سارے مسئلے حل کر دیے تھے، وہ بوجھل نہیں، ہلکی تھی۔ اللہ کا فیصلہ اٹل، سچا اور بہترین ہوتا ہے، مگر وہ عارف کے لیے افسردہ تھی۔ یہی تو محبت ہے۔ وہ اس کے لیے کچھ نہیں کر سکتی تھی اور کڑ رہی تھی۔ وہ جو آس لے کر آیا تھا مایوس جائے گا تو اس پر کیا گزرے گی؟ کیا وہ یوں ہی محروم رہے گا؟ کاغذ کے پھولوں میں خوشبو کی جستجو کرتا رہے گا؟ کیا اتنا اچھا انسان ضائع ہو جائے گا؟ اسے اس لمحے عارف پر ایسی محبت آئی کہ وہ خود بھی حیران ہو گئی۔ اس نے دھیرے سے ڈاکٹر کو پکارا۔ ڈاکٹر آیا تو اس نے کہا، پلیز عارف صاحب کو بلا دیجیے۔ بی بی، آپ کو اس وقت صرف تنہائی اور آرام کی ضرورت ہے، ڈاکٹر نے کہا۔ آپ ڈاکٹر ہیں، لیکن آپ نہیں سمجھ سکتے، میرے پاس وقت بہت کم ہے، آپ انہیں بلا دیجیے۔ ڈاکٹر چند لمحے غور سے اس کی آنکھوں میں دیکھتا رہا۔ وہ اس مریضہ سے سب کچھ پوچھ چکا تھا۔ اسے اس سے پہلے کبھی ایسی کوئی تکلیف نہیں ہوئی تھی، کوئی ایسی علامت بھی کبھی ظاہر نہیں ہوئی تھی جو مسئلہ دل کی طرف اشارہ کرتی ہو۔ پھر اس عمر میں دل کا دورہ، بات اس کی سمجھ میں نہیں آ رہی تھی، لیکن حقیقت تھی، اور اب وہ کہہ رہی تھی کہ اس کے پاس وقت بہت کم ہے۔ ان آنکھوں میں ڈاکٹر کو وہ نکاہت، شدید نکاہت نظر آئی جو اس نے مرنے والوں کی آنکھوں میں اکثر دیکھی تھی۔ اس نے خاموشی سے سر ہلایا اور باہر چلا گیا۔ چند لمحے بعد عارف اندر آ گیا۔ یہاں میرے پاس بیٹھ جاؤ اور میرا ہاتھ تھام لو، نادرا نے کہا۔ عارف نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ اب تم بہتر محسوس کر رہی ہو نا؟ اس کے لہجے میں امید بھی تھی اور التجا بھی۔ نہیں عارف، سچ یہ ہے کہ ہم جدا ہونے والے ہیں۔ ابھی کچھ دیر میں نواب صاحب ارجمند کو لے کر آ جائیں گے۔
تب تک کا وقت میں تمہارے ساتھ جینا چاہتی ہوں، بس یہی وقت ہے ہمارے پاس۔ تم بلا وجہ اس وقت کو ضائع نہ کرو عارف، تمہاری ایک امانت ہے میرے پاس، وہ تمہیں دینی ہے۔ عارف، میں بھی تم سے محبت کرتی ہوں، لیکن اللہ کو ہمارا ساتھ منظور نہیں تھا۔ میں تمہیں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ جو بھی تھوڑا بہت وقت تمہارے ساتھ گزرا وہ میری زندگی کا خوبصورت ترین عرصہ تھا۔ میں اس کے لیے تمہاری شکر گزار ہوں۔ تم نے تو مجھے سب کچھ دے دیا نادرا، عارف نے کہا۔ یہ اللہ کا کرم ہے، اس پر میں اس کا شکر ادا کرتا ہوں۔ تم یہ کبھی نہیں بھولنا کہ میں تم سے محبت کرتی تھی۔ میں جانتا ہوں کہ تم مجھ سے کیا امید کرتی ہو، کیا چاہتی ہو۔ میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ اب کبھی کوئی سہارا تلاش نہیں کروں گا۔ میرے لیے تمہاری محبت بہت کافی ہے۔ اب میری محفل میں تمہاری یادوں کے سوا کوئی نہیں ہوگا۔ نادرا نے اس کا ہاتھ دباتے ہوئے کہا۔ شکریہ عارف، اب میں سکون سے مر سکوں گی، لیکن یہ ضروری نہیں ہے، کون جانے۔ بس اب ہم لمس اور آنکھوں سے باتیں کریں گے عارف، اور یہ باتیں تمہیں ہمیشہ یاد رہیں گی۔ یہ لمحے تمہیں ہمیشہ خوشی دیں گے، تمہیں کبھی تنہائی کا احساس نہیں ہونے دیں گے۔ بس میرا ہاتھ تھام کر میری آنکھوں میں دیکھتے رہو عارف۔ عبدالحق نے کہا۔ تمہیں ہمارے ساتھ چلنا ہے ارجی۔ ارجمند گھبرا کر کھڑی ہو گئی۔ کیا ہوا میری پھپھو کو؟ عبدالحق کو حیرت ہوئی، لگا جیسے وہ پہلے ہی سے اس بات کی توقع کر رہی تھی۔ پریشانی کی کوئی بات نہیں، کچھ طبیعت خراب ہے نادرا کی، اس نے تمہیں بلایا ہے۔ تو وہ وہاں نہیں ہے، ارجمند نے دھیمی آواز میں خود کلامی کے سے انداز میں کہا۔ وہاں ہوتی تو نہ وہ مجھے بلاتی اور نہ آپ مجھے ان سے ملانے کے لیے لے کر جاتے۔ یہ کہتے کہتے اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ پتر عبدالحق، میں بھی چلوں؟ حمیدہ نے کہا۔ ضرور اماں، بس آ جائیے۔ وہ باہر نکلے اور گاڑی میں بیٹھ گئے۔ اچھو میاں پہلے ہی اگلی نشست پر موجود تھے۔ ارجمند نے انہیں سلام کیا۔ عبدالحق نے حمیدہ اور اچھو میاں کا تعارف کرایا۔ راستے میں ارجمند نے اچھو میاں سے پوچھا، نانا پھوپھو کیسی ہیں؟ ٹھیک ہے بیٹا، بس تمہیں یاد کر رہی ہے، اچھو میاں نے جواب دیا۔ اس کے بعد راستے بھر خاموشی رہی۔ اچانک نادرا نے کہا، ہمارا وقت ختم ہو گیا عارف۔ عارف نے گھبرا کر اسے دیکھا۔ کیا کہہ رہی؟ وہ لوگ آ گئے ہیں، نادرا نے دھیرے سے کہا۔ عارف نے سر گھما کر دروازے کی طرف دیکھا۔ اچھو میاں اور ارجمند کو تو وہ پہچانتا تھا، ان کے ساتھ ایک جوان لڑکا اور بوڑھی عورت بھی تھی۔ اس نے نادرا کا ہاتھ چھوڑ دیا اور اٹھ کھڑا ہوا۔ الوداع عارف۔ عارف جانے کے لیے پلٹا تو نادرا نے اسے پکارا۔ عارف نے پلٹ کر اسے سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ جاؤ نہیں، میرے سامنے ہی رہو۔ عارف وہیں رک گیا۔ اتنی دیر میں وہ لوگ قریب آ گئے۔ ارجمند اتنی متوحش تھی کہ عارف کو دیکھ بھی نہیں سکی۔ وہ نادرا پر جھک گئی۔ کیا ہو گیا پھوپھو؟ اس نے نادرا کا ہاتھ تھامتے ہوئے پوچھا۔ آپ ٹھیک تو ہیں؟ اللہ کا حکم، اللہ کا فیصلہ گڑیا، نادرا نے کہا۔ پھر اس نے عبدالحق کے ساتھ کھڑی ہوئی بوڑھی عورت کو دیکھا۔ یہ کون ہے؟ اس نے عبدالحق سے پوچھا۔ یہ میری اماں ہیں۔ اماں؟ یہ بالکل میری امی جیسی ہیں۔ آپ میرے پاس بیٹھیے اماں۔ حمیدہ اس کے پاس ہی بیٹھ گئی۔ یہ بات نکی نے بھی کہی تھی کہ میں اس کی دادی جیسی ہوں۔ جی اماں، آپ میری شہید امی سے بہت ملتی ہیں۔ نادرا نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ اب میں اور مطمئن ہو گئی۔ مائیں ہی بیٹیوں کے دل کو سمجھ سکتی ہیں۔ میں اپنی ارجی کو اللہ کے بعد آپ کی امان میں دے رہی ہوں۔ سر آنکھوں پر بیٹی، لیکن مایوسی کی باتیں نہیں کرتے، حمیدہ نے کہا۔ شاید بندے کو پتہ چل جاتا ہے اماں، میں جانتی ہوں۔ حمیدہ کے رونگٹے کھڑے ہونے لگے۔ نادرا کے یقین نے اسے ہلا دیا تھا۔ اللہ آپ کو صحت کے ساتھ بڑی عمر دے اماں۔ میری ارجی کو اپنے سائے میں رکھیے گا۔ بچی ہے، غلطیاں بھی کرے گی، پھر بھی آپ اسے دھوپ سے بچاتی رہیے گا۔ تو فکر نہ کر دھیے، یہ میری پوتی ہی ہے۔ ارجی، سب کا خیال رکھنا گڑیا، اور یاد رکھنا
خدمت اور فرما برداری سے ہی دل جیتے جاتے ہیں، نادرا نے ارجمند سے کہا۔ ارجمند سے بولا بھی نہیں گیا، اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ اور عبدالحق دوست، میں تمہارا شکریہ ادا نہیں کروں گی۔ کیسی باتیں کرتی ہو نادرا؟ لیکن اس بند ہوتے دل کی ہر دھڑکن تمہارے لیے، نواب صاحب کے لیے اور عارف کے لیے دعا بن گئی ہے۔ نواب صاحب میرے پاس بیٹھیے ذرا۔ ارجمند جلدی سے ہٹ گئی اور اس نے اچھو میاں کو جگہ دے دی۔ نواب صاحب اب مجھے وہاں نہ لے جائیے گا، عبدالحق کے گھر سے ودا کیجیے گا مجھے۔ اچھو میاں کا چہرہ پتھر کا ہو گیا تھا، انہوں نے خاموشی سے سر اسبات میں ہلا دیا۔ اور میرے کفن کے پیسے تو ہیں نا آپ کے پاس؟ انہی سے کفن دیجیے گا مجھے۔ تم بے فکر رہو بیٹا، اچھو میاں نے بڑی مشکل سے کہا۔ عارف اپنا وعدہ یاد رکھیے گا۔ عارف نے اسبات میں سر ہلایا۔ وہ حیران تھا، نادرا سے اس کا کوئی ظاہری رشتہ نہیں تھا، لیکن نادرا نے کتنی خوبصورتی سے اس بے نام تعلق کے بارے میں سب کو بتا دیا تھا، عبدالحق اور نواب صاحب کے ساتھ دعا میں اسے شامل کر کے۔ وہ کیسی عقل مند اور سمجھدار عورت تھی۔ ارجی دیکھو تو، میں کتنے سارے لوگ تمہیں دے کر جا رہی ہوں، اللہ کی مہربانی سے۔ ایک پھپھو کے بدلے اتنے لوگ۔ یہ کہتے کہتے نادرا کی رنگت متغیر ہو گئی، اس کی سانس اٹکنے لگی اور کھڑکھڑاہٹ نمایاں ہو گئی۔ عارف تیزی سے ڈاکٹر کی طرف لپکا۔ نادرا کے ہونٹ بھی اٹک اٹک کر جنبش کر رہے تھے۔ حمیدہ کا ہاتھ اب بھی اس کے ہاتھ میں تھا، بلکہ اس کی گرفت اور سخت ہو گئی تھی۔ حمیدہ نے صاف سنا، اکھڑتی ہوئی سانسوں کے درمیان وہ اٹک اٹک کر کلمہ شہادت پڑھ رہی تھی۔ ڈاکٹر آیا تو اس نے کہا، پلیز آپ سب یہاں سے ہٹ جائیں۔ وہ سب باہر آ گئے، سب اپنے اپنے طور پر اکیلے تھے، کسی کو کسی کی موجودگی کا احساس نہیں تھا۔ 2 منٹ بعد ڈاکٹر عارف کے پاس آیا۔ آئی ایم سوری مسٹر عارف، اس نے آہستہ سے کہا۔